इमाम हैद मास्टर साहब और मौजूद साथिया इकराम और अजीज़ तलबा, अस्सलाम वालेकुम। बेटा, हम सब जितने यहाँ मौजूद हैं, चाहे वो इसातिज़ा हैं, चाहे वो तलबा हैं, सब कामयाब होना चाहते हैं और कामयाबी भी आला दर्जे की चाहते हैं। अगर आज कोई तालिब इल्म की हैसियत से मेहनत कर रहा है तो वो चाहता है कि मुझे ऐसी मुलाज़मत मिले, वो बहुत ही आला दर्जे की हो, वो किसी इदारे के सरबराह की हो। अगर उसकी नज़र फ़िज़ाओं में जाए, उड़ते हुए जहाज़ों पे पड़े, तो वो चाहता है कि मैं पायलट बन जाऊं। और कभी वो आर्मी के ऑफिसर को देखता है तो कहता है कि मैं जनरल बन जाऊं। और कभी किसी ताजर को देखता है तो कहता है कि मैं आला दर्जे का बिजनेसमैन बन जाऊं। इस तरह की वो कामयाबियां समेटना चाहता है और इसके दिल में ये हसरत है कि काश मैं भी ऐसे लोगों की तरह हो जाऊं। लेकिन बेटा, इन कामयाबियों का इन्हिसार सिर्फ और सिर्फ एक ही बात पर है कि आपके दिल में अपने इसातिज़ा कराम का कितना एहतराम है और कितना इखलास भरा प्यार है। अगर एहतराम आपके अंदर आला दर्जे पर है तो कामयाबी भी आला दर्जे की मिलेगी, और अगर एहतराम जो है उसका दर्जा निचला है तो कामयाबी निचले दर्जे की मिलेगी। और अगर दिल और दिमाग इस एहतराम से खाली है और आपके जो एतवार हैं, तरीके हैं, उनसे ये अदब झलकता नजर नहीं आता, तो आला दर्जे की नाकामी भी आपके हिस्से में आएगी। आप चाहे जितनी भी मेहनत कर लो, आप जितने भी ज़हीन हो, फतीन हो, लेकिन इसातिज़ा कराम के आदब से खाली हो तो यकीन रखो फिर आपकी जिंदगी भी कामयाबी से खाली होगी। आप कभी कामयाबियों की तरफ नहीं जाओगे। वक्ती तौर पे इशारे होंगे कामयाबियों के, लेकिन मुस्तकिल कामयाबी आपके हिस्से में नहीं आएगी। मैं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन की जिंदगी पर जब नजर डालता हूँ और ऊपर अल्लाह पाक का कुरान जो है वो सहाबा कराम को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जरिए से इस तरह की तरबियत दे रहा है कि जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम चले तो उनसे पहले कदम भी मत उठाओ, और जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बोल रहे हूँ उनके सामने अपनी आवाज़ों को पस्त रखो, और जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आप पुकार रहे हो तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नाम के साथ नहीं बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से पुकारो। तो ऐसे ही बहुत सारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी से निशानियां मिल रही हैं कि कैसे ये अजीम यानी मुअल्लिम आज़म और उनके सामने शागिर्द अजीम ऐसे थे कि इस तरह से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एहतराम कर रहे थे कि उनके मुंह से गिरने वाला वाब नीचे नहीं गिरने देते थे, बल्कि उसको अपने हाथों पर उठाकर अपने जिस्म पर बरकत के लिए मर रहे थे। हाँ जी, ऐसे ही अगर हम एहतराम करने वाले बन जाएं तो यकीनी तौर पे वो कामयाबियां जो हज़रात सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन के हिस्से में अल्लाह पाक ने अनायत फरमाई, वो भी हमारी जिंदगियों का हिस्सा बन सकती हैं और हम एक बहुत आला दर्जे की कौम बन सकते हैं जो दुनिया के लिए लीडर बन सकते हैं और अपनी जो इज्जत नफ्स है उसको बहाल कर सकते हैं। जब मैं हज़रात सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन उनकी जिंदगी पे नजर डालता हूँ तो देखता हूँ कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये फरमा रहे हैं कि जिसने मुझे एक लफ्ज पढ़ाया मैं उसका गुलाम हूँ। अब वो चाहे तो मुझे अपने पास रखे, चाहे तो मुझे आजाद कर दे। उसके आगे अगर हज़रात सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन के बाद ताबीन की जिंदगियों पर नजर डालें तो हमें बहुत सारे किस्से नजर आएंगे। खलीफा हारून रशीद रहमतुल्लाह अलैह अपने घोड़े पर सवार हैं, जा रहे हैं, रास्ते में क्या देखते हैं कि उनका बेटा जो है अपने उस्ताद को वुजू करवा रहा है।
ایک ہاتھ میں لوٹا پکڑا ہوا ہے اور وضو کروا رہا ہے، وہ فوراً نیچے اترتے ہیں، ڈانٹتے ہیں اپنے بیٹے کو، وقت کے خلیفہ ہیں، امیر المومنین ہیں، لیکن اپنے بیٹے کو ڈانٹ رہے ہیں کہ میرے بیٹے کی یہ عظمت نہیں ہے کہ وہ لوٹا پکڑ کر جو ہے استاد کو وضو کروائے، بلکہ یہ ہے کہ ایک ہاتھ سے لوٹا پکڑے اور دوسرے ہاتھ سے اپنے استاد کے جو ہے ہاتھ دھلائے۔ تو یہ بڑا ہی ضروری ہے، جو عظمت پانا چاہتے ہیں تو ان لوگوں کی اتباع کریں کہ کس طرح سے ایک استاد کا احترام جو ہے وہ بلندیوں اور رفتوں تک آدمی کو لے جاتا ہے۔ ہاں جی، اس کے بعد تاریخ پہ نظر ڈالیں، اسکندر اعظم کا نام کون نہیں جانتا؟ ہاں جی، ہم سب لوگ جانتے ہیں کہ وہ ایک عظیم فاتح ہے، ماننا پڑے گا ہمیں ہر لحاظ سے کہ وہ عظیم فاتح کیوں بنا۔ اس کے لیے سب سے جو اس نے پہلا کرینہ اختیار کیا تھا وہ استاد کے ساتھ انتہائی درجے کی محبت تھی، ان کے ساتھ ارسطو صاحب تھے۔ ہاں جی، ایک دفعہ جا رہے ہیں، دریا پار کرنا چاہتے ہیں، ساتھ سکندر اعظم بھی ہیں، سکندر اعظم ان کے پیچھے پیچھے تھے، لیکن جب دریا پار کرنے کی باری آئی تو وہ آگے بڑھے اور اپنے ساتھ ساتھ عرض کرتے ہیں کہ تھوڑی دیر کے لیے آپ ٹھہر جائیں، اور پہلے ہی دریا جو ہے پار کرنا شروع کر دیا۔ جب دریا پار کر کے دوبارہ واپس لوٹے، اب کہتے ہیں کہ آپ بھی اب اسی طرح سے جس راستے سے میں گزرا ہوں آپ اسی راستے سے گزر جائیں، اب میں آپ کے پیچھے پیچھے چلوں گا۔ تو جب ارسطو صاحب نے ان سے پوچھا کہ یہ بیٹا ایسا کام آپ نے کیوں کیا، تو کیا عرض کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ حضرت جی بات یہ ہے کہ ایک ارسطو اکیلا بہت سارے سکندر تو پیدا کر سکتا ہے، لیکن بہت سارے سکندر مل کر ایک ارسطو پیدا نہیں کر سکتے۔ یہ انہوں نے استاد کی شان میں یہ بات کہی تھی، اور آج تک جو تاریخ کا ایک حصہ ہے۔ ہاں، یقینی طور پہ ہم بھی اگر چاہتے ہیں کہ ہمارا بھی وہی مرتبہ ہو، اس سے ہمیں ملے، تو ہمیں بھی اسی طرح کی محبت دل میں اتارنی پڑے گی، ورنہ ناکامیوں کے قصے ہاں جی بہت سارے مل جائیں گے۔ ہمیں تو اپنی زندگی کا جو ہے تجربہ یہ سکھاتا ہے کہ جس قدر آج میں سمجھتا ہوں عثمان صاحب جس عہدے پہ فیض ہیں، یا ہمارے معزز اساتذہ کرام SST کے عہدے پر فیض ہیں، ہم EST کے عہدے پر فیض ہیں، یہاں پہ ذہانت کا کوئی رول نہیں ہے، بلکہ یہاں پہ ادب ہے جس نے ہاں جی یہ مرتبے دلائے ہیں، عزتیں دلائی ہیں۔ میں نے جس درجے کا جو احترام عزت دل میں اساتذہ کی رکھی، آج وہ درجہ مجھے ملا ہوا ہے، لیکن آپ کے لیے موقع ہے اس سے پہلے کہ یہ وقت آپ پہ آئے، ہاں جی یہ جو دورانیہ تعلیم ہے گزر جائے، اور ادب دل سے آپ جو ہے کھالی جائیں، تو ڈگریوں میں نمبر تو زیادہ ہوں گے، لیکن جو عہدہ ہوگا وہ اعلیٰ درجے کا نہیں ہوگا۔ اور اگر آپ ادب والے کرینے کے ساتھ اور استاد سے محبت کا جو ہے ڈھنگ آپ کے دل میں ہوگا، تو یقینی طور پہ کامیابی آپ کا مقدر بنے گی، اور اس کا درجہ نچلا نہیں ہوگا، اعلیٰ درجہ ہوگا۔ تو آپ سبھی سے گزارش ہے کہ بیٹا اپنے گرد و نواح جب نظر ڈالو گے تو آپ کو جو مخلوق ایک ہی ہے، مکھی نام ہے اس کا، وہ کیا کرتی ہے؟ ہاں جی، ایک مکھی ہے جو گند پہ بیٹھ جاتی ہے، گند اٹھانے کے لیے، گند کو کھانے کے لیے، اور لوگوں میں بیماریاں پھیلانے کا سبب بنتی ہے۔ ایک مکھی ایسی ہے جو پھولوں کو چوستی ہے، یعنی سب سے بہتر چیز کی طرف جاتی ہے اور شہد اکٹھا کرتی ہے۔ وہ میری بھی ضرورت بن جاتی ہے، آپ کی بھی ضرورت بن جاتی ہے۔ میں آپ سے یہی گزارش کروں گا کہ بیٹا اچھائیوں کو تلاش کرو، ہاں جی برائیوں کی طرف سے نظر جو ہے ہٹاؤ، ہاں جی لوگوں کے عیبوں کو نہ دیکھو، لوگوں کی اچھائیوں کو دیکھ کر اچھائیوں کو اپناؤ۔ جب اچھائیاں بہت ساری بن جائیں گی آپ کے اندر سمٹ کر، آپ ایک ایسے انسان بنو گے کہ لوگ آپ کو دیکھیں گے، لوگوں کے لیے آپ ان کی ضرورت بن جاؤ گے، آپ کی عزت یہاں بھی ہوگی، اور یقینی طور پہ اگر آپ ایمان والے ہو تو مرنے کے بعد بھی اللہ پاک آپ کو عزتیں عطا فرمائے گا۔ وما علینا الا البلاغ۔